अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN इब्राहिम कुंबर न्यूज़ नेटवर्क। नादरीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 6 मार्च को एतमाद का वोट ले रहे हैं। उस हवाले से कौमी असम्बली ने एजेंडा भी जारी कर दिया है। सदर पाकिस्तान ने इजलास बुलाया और इस इजलास में ये कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म उस इजलास से एतमाद का वोट लेंगे, लेकिन ये इजलास अजब किस्म का इजलास होगा कि PDM उसमें नहीं होगा। PDM के तमाम अरकान उस इजलास में नहीं होंगे। PDM ने बाइकाट कर दिया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल जो है वो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 172 की गिनती वो मुकम्मल करवा सकेंगे ऐवान में, या 172 मेंबरान नहीं पहुंच पाएंगे। इस पे हम आज अपना तजज़िया पेश करेंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें, और अपनी राय हम तक पहुंचाने के लिए कमेंट्स ज़रूर करें। तो ये एतमाद के वोट का पस मंज़र कुछ यूँ बनता है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने यह फ़ैसला कल 2 बड़ों की मुलाकात के बाद किया। ये मार्केट में ये ख़बरें हैं कि उन 2 बड़ों ने हो सकता है कि कहा होगा कि अगर आप एतमाद का वोट लेते हैं, मतलब कहा है, ये ख़बरें चल रही हैं कि कहा है कि अगर आपने एतमाद का वोट लिया है तो ठीक है, ये आपका अपना डिसीजन है। लेकिन इसका दूसरा पस मंज़र ये है कि सेनेट इंतखाबात में जब हुकूमती जो उम्मीदवार थे अब्दुल हफीज़ शेख, यानी फ़िनांस मिनिस्टर हफीज़ शेख, उसको जब शिकस्त आई और यूसुफ रज़ा गिलानी जीत गए, तो उसके बाद ये बातें चली। अपोजिशन ने मुतालबा किया कि वज़ीर-ए-आज़म एतमाद खो चुके हैं, वज़ीर-ए-आज़म को जाना चाहिए, इस्तीफ़ा देना चाहिए। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी यही कहा कि वज़ीर-ए-आज़म को याद दिलाया कि उन्होंने कहा था कि वो इस्लामाबाद की नशस्त हार गए तो फिर वो असम्बलियाँ तोड़ देंगे और इलेक्शन की तरफ जाएंगे। मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से भी ये कहा गया। अब इसमें एक दूसरी कहानी भी आती है, उसका भी थोड़ा बहुत जिक्र करते हैं। आपको अगर याद हो तो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी एक TV प्रोग्राम में ये कह रहे थे कि बल्कि हम समझते हैं कि जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो गैर जानिबदार रही, और वो बिल्कुल गैर जानिबदार रही। लेकिन सेनेट इंतखाबात से कोई 12-13 घंटे पहले इस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार नहीं रही। उन्होंने फिर अप्रोच करना शुरू कर दिया हमारे मेंबरान को, अपोजिशन के मेंबरान को, और वो मेंबरान जिन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट करने थे। यही बात साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी ने भी की। ये सब ऑन द रिकॉर्ड बातें हैं, और उन्होंने कहा कि ये 2 दिन पहले इस तरह के वाक़यात हमारे मेंबरान के साथ भी हुए हैं, और उनको भी फ़ोन अप्रोच किया गया कि आप यूसुफ रज़ा गिलानी को वोट नहीं दें लेकिन हफीज़ शेख को दें। तो इसका मतलब ये है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो फिर गैर जानिबदारी का तासुर दे रही थी, लेकिन हकीकी तौर पे वो इमरान खान के साथ थी, हकीकी तौर पे वो अब्दुल हफीज़ शेख की थी। तो इसके बाद इसके एक सबूत ये भी मिलता है कि जब ये इलेक्शन इंतखाबात हो रहे थे तो आसिफ अली ज़रदारी वो कॉन्फिडेंट नहीं थे। उनसे जब पूछा गया कि क्या आप समझते हैं कि अब भी सेनेट इंतखाबात में मुदाखलत हो रही है, तो उनका जवाब यह था कि यह मुदाखलत कब रुकी है। और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब हैं, वो भी कॉन्फिडेंट नहीं थे, और उनका एक गुस्सीला जवाब था। उन्होंने कहा कि मैं नजूम ही नहीं हूँ, मुझे क्या पता। अगर उनको 20-30 वाले नंबर गेम पे अगर कॉन्फिडेंट होता तो ये बात नहीं करते। और अगर आप को ये गौर किया हो तो कि जब ये वोटिंग की गिनती हो रही थी तो यूसुफ रज़ा गिलानी और अब्दुल हफीज़ शेख साथ बैठे थे, और यूसुफ रज़ा गिलानी की जो बॉडी लैंग्वेज थी वो किस तरह ये खौफ अपना छुपाने की कोशिश कर रहे थे। उनका पूरा कभी टांग हिल रही थी, कभी बाजू हिल रहे थे। तो ये मैंने उस पर गौर किया। वो ऐसी सूरत होती है जब इस्तिराब का बंदा शिकार होता है, और उसमें जिसमें कॉन्फिडेंट लेवल नहीं हो। अगर 30 बंदों का उनको यकीन दहानी थी, लेकिन अगर ये सूरत हाल, ये हरकतें या कोशिशें ना होती बंदे तोड़ने की, तो बिल्कुल वो कॉन्फिडेंट होते और वो अलग इस तरह कहते। और फिर सबसे बड़ा जो सबूत था वो शेख रशीद का था। मैंने आज डॉन उर्दू वेबसाइट उस पर आर्टिकल लिखा है कि शेख रशीद की बात को कोई नहीं टाल सकता। वो इसलिए नहीं टाल सकता कि उसके पास अपनी कोई बात नहीं होती, उसके पास इन्फॉर्मेशन होती है। और इन्फार्मर कौन होते हैं? जिनका शेख रशीद खुद बंदा है।
اور ان کے پاس جو ذرائع ہیں وہ سب کو معلوم ہے، نامعلوم ذرائع ہیں لیکن وہ ایسے ذرائع ہیں جس کا سب کو پتہ ہے۔ تو شیخ رشید جب یہ کہہ رہے تھے کہ ہم 180 ووٹ لیں گے، اس کا مطلب وہ شیخ رشید نہیں کہہ رہے تھے، لیکن وہی کہہ رہے تھے جنہوں نے حافظ شیخ کو لایا ہے، جنہوں نے حکومت میں فٹ کیا ہے، جنہوں نے منسٹری دی ہے، جو اپنے فنڈ لیتے ہیں، جنہوں نے IMF سے بات کرنے کے اپنی شرائط پہ وہ کھلی چھٹی دے دی ہوئی ہے۔ تو جب شیخ رشید یہ بات کرے تو پھر یہ شک پیدا ہوا کہ یار یہ تو گیم ساری الٹ ہو گئی ہے، پھر یوسف رضا گیلانی کی شکست کے امکانات بڑھتے گئے۔ لیکن یہ تو اچھا ہوا کہ 6-7 ووٹ جو وہ حکومتی وزیر جس میں عمران خان بھی شامل ہے اس کے خراب ہو گئے، تو پھر یہ کوئی منصوبہ اس طرح کوئی اسکیم بنی اور یوسف رضا گیلانی جیت گئے۔ اب یہ سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس شکست کے بعد، یعنی عمران خان کی شکست تھی، حفیظ شیخ کی شکست تھی، تو اس کے بعد جب یہ مطالبات ہوئے کہ وزیر اعظم کو اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے، تو اس پہ پھر وزیر اعظم کو پتہ چل گیا کہ میں تو اکثریت رہی نہیں، اس پہ پھر یہ اجلاس طلب کیا گیا، اور یہ اجلاس آرٹیکل 91 کی 7 کے تحت ہے، جس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ صدر پاکستان سمجھتے ہیں کہ ان کے وزیر اعظم جو قومی اسمبلی کا اعتماد کھو چکے ہیں، اس لیے اعتماد کا ووٹ لیے۔ یہ اس کی ورڈنگ بھی اسی طرح ہے کہ وزیر اعظم جو صدر پاکستان ہے وہ اس آرٹیکل کا اختیار تب تک استعمال نہیں کریں گے جب تک وہ یہ نہیں سمجھتے کہ پارلیمنٹ کا اعتماد وزیر اعظم کھو چکے ہیں، اس لیے اعتماد کا ووٹ لیا جائے۔ تو اس کی جو تشریح ہے یا اس کا جو ورڈنگ ہے، اس سے یہ سمجھ جانا چاہیے کہ وزیر اعظم کے پاس اعتماد کا ووٹ نہیں، مطلب پارلیمنٹ کا اعتماد وزیر اعظم پہ نہیں رہا۔ اب یہ صورتحال اس کو ایک طرف رکھیں، جو 6 مارچ کو اجلاس ہو رہا ہے اس میں PDM نے بائیکاٹ کر دیا ہے، PDM اس میں نہیں رہے گی۔ اگر اس پہ اگر آپ تھوڑا غور کریں کہ PDM نہیں ہوگی تو PDM کیوں نہیں ہوگی؟ اگر وہ لازمی نہیں ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ لے، لیکن وہ ادھر احتجاج بھی کر سکتی ہے، اپنے بندے جو ہے وہ اپنی فگر پوری کر سکتی ہے۔ یہ ایک تھوڑی مجھے اس میں بھی شک لگتا ہے کہ یا تو PDM کو کسی نے کہا ہے کہ آپ نہیں جائیں، خان صاحب نہیں جیتیں گے، لیکن پھر دوسری طرف اگر دیکھتے ہیں کہ عمران خان کی صدارت میں جو رات کو، یعنی اعتماد کے ووٹ کی سے پہلے جو رات کو اجلاس ہوا تھا شام کو، اس میں اکثریت جو پارٹی کے یا اتحادی وہ شامل تھے اور وہ آئے تھے، اور عمران خان یا ان کے جو وزیر ہیں ان کا کہنا تھا کہ ان کے پاس فگر پوری ہے۔ کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ ان کے پاس 179 جو بندے پورے آئے تھے اجلاس میں، کوئی 180 کہہ رہا ہے، کسی نے 175 کا کہا ہے۔ بہرحال 2-3 بندے تھے وہ نہیں آئے تھے، لیکن سوال پھر اعتماد کے ووٹ والے دن کا ہے۔ یہ جب 12 بجے اجلاس ہوگا تو اس کی گارنٹی مطلب یہ نہیں دی جا سکتی کہ وہ کچھ ممبر جو ہیں وہ پورے ممبران جو وہ شامل ہوں گے یا نہیں، کیونکہ معاملہ پیچھے سے تھوڑا گڑبڑ دکھائی دے رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ جب وزیر اعظم عمران خان نے حفیظ شیخ کو نہیں جتوا سکے عمران خان، تو پھر ان کے رہنے یا نہ رہنے کا فائدہ کیا؟ یہ ایک تاثر ہے۔ دوسری بات یہ کہ جو ممبران کو خوف ہے کہ یہاں اگر وزیر اعظم کو اعتماد کو ووٹ نہیں دیا، اصل میں وزیر اعظم اپنے ہی ممبران سے کھیل رہے ہیں۔ بنیادی طور پہ وزیر اعظم کو یہ پتہ ہے کہ ان کے ممبران بھی یہ بات جانتے ہیں کہ اگر جان بوجھ کے وہ نہیں آئے یا انہوں نے وزیر اعظم کے خلاف ووٹ دیا تو ان پہ آرٹیکل 63A لگ جائے گی، جس سے ان کی نااہلی ہو سکتی ہے۔ تو اس کا فائدہ لے کے ہوئے وزیر اعظم ان لوگوں سے بھی ووٹ لے رہے ہیں جن کو انہوں نے چور کہا ہے، اور اس اجلاس میں انہوں نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ ہمارے 16 ممبران وہ بک گئے ہیں، انہوں نے بددیانتی کی ہے، انہوں نے چوری ووٹ میں خیانت کی ہے، ووٹ وہ عوام سے لے کر آئے، لیکن بہرحال یہ تھوڑی انہوں نے بڑا بھاشن بھی دیا۔ تو یہ ان کو مطلب جن کو وہ چور کہہ رہے ہیں، بکاؤ مال کر رہے ہیں، ان سے بھی ووٹ لے رہے ہیں وزیر اعظم۔ لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گڑبڑ اندر ہے، اور PDM کی طرف سے اسٹیبلشمنٹ میں مختلف الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے پاس یہ سب سے بڑا موقع ہے کہ ان الزامات کی تردید کریں اور وزیر اعظم کہ جو اعتماد کا ووٹ ہے اس کے لیے لوگوں کو مجبور نہ کریں۔ جس طرح PDM کے جو سربراہان ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سینٹ انتخابات میں حفیظ شیخ کو جتوانے کے لیے، یوسف رضا گیلانی کو ہروانے کے لیے مختلف حربے استعمال کیے گئے ہیں، تو اسٹیبلشمنٹ یہ الزام اپنے اوپر جو لگائے دھبا وہ
دھو سکتی ہے، اور دھو اس طرح سکتی ہے کہ لوگوں کو مجبور نہ کیا جائے کہ عمران خان کو اعتماد کا ووٹ دیں۔ تو یہ جب صورتحال دیکھتے ہیں تو پھر یہ شک و شکوک بڑھتے ہیں کہ آیا عمران خان کے پاس کل 172 لوگ پہنچیں گے؟ اگر پہنچیں گے تو پھر یہ کہا جائے گا کہ ان میں سے وہ 16 وہ بکاؤ مال جس کو عمران خان کہتے ہیں، پھر ان کے ووٹ سے وزیر اعظم کچھ عرصہ پھر نکال سکے گا۔ لیکن یہ اعتماد کا ووٹ ایبسلوٹ یعنی تا حیات یا ہمیشہ نہیں، کیونکہ عدم اعتماد تحریک کے لیے اپوزیشن بھی تیاری پکڑ رہی ہے، انہوں نے فقط ڈیٹ کی اناؤنس کرنی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کل عمران خان وزیر اعظم رہتے ہیں یا نہیں۔ آج کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔